نوسٹریڈیمس کے ناقدین کا خیال ہے کہ اس کے بیان کردہ واقعات مختلف ادوار کے حالات کے سانچوں میں ڈھالے جا سکتے ہیں اور وہ مختلف انداز میں پیش کیے جانے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ درست ہے کہ نوسٹریڈیمس کی تحریروں میں فرینچ، لاطینی اور یونانی الفاظ کے علاوہ فلکیات اور دیگر علوم کے پراسرار استعارے اور تصاویر استعمال ہوئے ہیں، چنانچہ اس کی تحریر کو وضاحت کے ساتھ سمجھنا دشوار ہے۔ 80 کی دہائی میں اس پر بننے والی فلم دا مین ہو سو ٹمارو، اگر آپ میں سے کسی نے دیکھی ہے تو وہ مجھ سے اتفاق کرے گا کہ اس فلم کے وقت سے لے کر آج تک اس کی بیان کی گئی تمام پیشگوئیاں غلط ثابت ہوئی ہیں، خصوصاً 1985 میں خروج دجال نہیں ہوا۔ اگر آپ کسی مغربی ملک کے بک سٹور میں جا کر نوسٹریڈیمس پر کتابیں تلاش کریں تو وہ آپ کو مذاہب کے سیکشن میں نہیں بلکہ نیو ایج کے حصے میں نظر آئیں گی، اور یہ بات عام ہے کیونکہ عام مذاہب بشمول اسلام، عیسائیت اور یہودیت اس بات پر متفق ہیں کہ علوم فلکیات اور دیگر اس قسم کی معلومات کی بنیاد پر مستقبل بینی غلط ہے۔ اور ابو داؤد کے مطابق ایک حدیث میں تو یہ بھی بیان ہوا کہ جو کوئی نجومیوں پر یقین کرنے لگے گا وہ اللہ کے نبی سے اختلاف کرے گا، اور کچھ حضرات تو نوسٹریڈیمس کو پیغمبر تک کا درجہ دے دیتے ہیں، نعوذ باللہ۔ یہاں نوسٹریڈیمس کے تذکرے کا ایک سبب مجھے اس کی تحریروں میں دجال یا اینٹی کرائسٹ کے بارے میں بیان سے ہوا ہے۔ اس کی تحریروں کی زیادہ تر انٹرپریٹیشن دجال کا ظہور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سرزمین سے بیان کرتے ہیں، جیسا کہ فلم دا مین ہو سو ٹمارو میں بھی کہا گیا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ یہ تصور ایک منظم منصوبہ بندی کے ذریعے مسلم اور غیر مسلم دنیا میں پھیلایا گیا۔ یہ وضاحت کرتا چلوں کہ احادیث نبوی میں خروج دجال کا مقام مشرق سے، یعنی عرب کے مشرق سے بیان ہوا ہے، جہاں ایران، افغانستان اور پاکستان سمیت دیگر ممالک موجود ہیں۔ ایک دلچسپ واقعہ 11 ستمبر 2001 کے بعد یہ دیکھنے میں آیا کہ اس سانحے سے متعلق نوسٹریڈیمس کی پیشگوئی مارکیٹ میں لائی گئی، حالانکہ ایسی کوئی بات کبھی اس کی تحریروں میں موجود ہی نہیں تھی۔ اس کی کتابوں پر گہری نظر رکھنے والوں نے فوراً اس کی تردید